الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. موقع پر ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس آفیسر چودھری سعید احمد نے کیمپ کا دورہ کے موقع پر ٹریفک ایجوکیشن ونگ کے انچارج واجد نذیر نے انہیں خوش آمدید کرتے ہوئے پھولوں کا گلدستہ پیش کیا. اس موقع پر سٹی ٹریفک پولیس کے کمانڈر چودھری سعید احمد وڑائچ نے ایجوکیشن ونگ کے ملازمین کی حوصلہ افزائی کی اور ان کی کاوش کو سراہا.